बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल। सियासी बैठक के साथ अदील राजा साहब और अलीना शिगरी साहब बड़ी मुश्किल से टाइम दिया, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। बात की है, लोग कह रहे थे, पूछ रहे थे। हाँ, वो हमारी क्योंकि ऑफिस में मसरूफियात इस तरह की होती हैं कि बहुत मुश्किल से अब टाइम निकालना पड़ रहा है। पहले तो अभी तक जब ये वीडियो हम रिकॉर्ड करने जा रहे हैं, अडयाला के बाहर वो धरना जारी है। वो पिछले हफ्ते मुलाकात का वादा किया गया था कि अलीमा खान की मुलाकात करवा दी जाएगी, लेकिन नहीं करवाएगी। इसकी वजह क्या नजर आ रही है कि 8 फरवरी से पहले वाकई मुलाकात नहीं हो पाएगी और हुकूमत को डर किसका। और दूसरा, सुहेल अफरीदी साहब कराची से वापस आ गए हैं, लेकिन कराची वालों को अब याद आया कि उन पर 9 मई का दाग लगाना है। पंजाब हुकूमत अलग से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, वफाक में बैठे हुए जो वज़रा हैं वो अलग से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, उस पर बात करेंगे। इसके अलावा राना सनाउल्लाह साहब ने भी कोई नई छोड़ ली हैं, उस पर बात करें। शुरू मेरे ख्याल में अडयाला के बाहर से कर लें। क्या आपको लगता है, पिछली बार तो पुलिस ने मुतमिन करके भेज दिया कि आपकी अगले हफ्ते मुलाकात करवा दी जाएगी। 4 दिसंबर के बाद अभी मुलाकात नहीं हुई, अगला साल आ गया, एक साल बदल गया, लेकिन हुकूमत अभी तक खौफजदा है। 8 फरवरी की वजह से नहीं करवाई जा रही या फिर इमरान खान के ट्वीट्स की वजह से? नहीं, बिल्कुल। एक तो ट्वीट्स का ऑब्वियसली वो इतना कोई लीथल इम्पैक्ट है कि वो गुस्सा अभी तक ठंडा नहीं हो पाया। और दूसरा, आपको पता है 26 नवंबर से पहले एक हुकूमत के सर पे तो 2 इवेंट्स का तो खौफ है ना। 8 फरवरी जो है वो तो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। 8 फरवरी का तो हर इनको 8 फरवरी से पहले, वो पिछले साल भी इसी किस्म का खौफ था। तो पीटीआई जो है वो उस तरह से आपको पता है रील करती हुई दिखाई दे रही है, बट दे हैवंट कंप्लीटली रील फ्रॉम व्हाट हैपेंड ऑन 26 नवंबर 2024 में जो कुछ हुआ था। सो 26 नवंबर और साथ साथ आपका 8 फरवरी, ये 2 ऐसे इवेंट्स हैं जो कि हुकूमत के लिए नाइटमेयर है। और उससे पहले इमरान खान साहब से मिलकर आपको पता है कि लास्ट उसमें उस्मा खान के थ्रू जो पैगाम था वो स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी पकड़ने का था। सो अब तो नेचुरली उनकी तरफ से कोई ना कोई कॉल आएगी। उस तैयारी इतनी कोई ऐसा इम्पैक्ट है उस तैयारी का कि बयानात ही नहीं रुक पा रहे हैं। आपको पता है, आप भी आपने जिस तरह का शर्जील मेमन साहब को भी एक पीपल्स पार्टी को आफ्टर थॉट मतलब आ रहा है, जहां पर आपने इस्तकबाल किया, अजरक बनाई, अपना स्कोर जो है आप अपने राइवल नून लीग से भी सेटल कर रहे थे और उसी चक्कर में आप इनको कंसेशन कुछ दे रहे थे। लेकिन मेरा नहीं ख्याल है कि 8 फरवरी से पहले ये कोई भी मुलाकात होने देंगे, बिल्कुल भी नहीं होने देंगे। बहुत क्लियर है हुकूमत इस हवाले से, वो बिल्कुल नहीं चाहेगी। उनके लिए ये पूरा जो एक कराची का पावर शो था, बहुत ज्यादा मुश्किल हालात बना दिए गए हैं हुकूमत के लिए। और फिर ये चीज देखना कि 3 साल तक हम मुसलसल अगर जबर कर रहे हैं, कोर्जन के बावजूद, ऐसे इकदाम के बावजूद भी पीटीआई इस तरह की पोजीशन में है कि वो एक सोहेल आफरीदी, जिसको तलाल चौधरी साहब कल अंडर 19 का बच्चा कह रहे थे, वो अंडर 19 का बच्चा जो है अगर वो इतना बड़ा मजमा इकट्ठे कर सकता है तो फिर तो इनके लिए बहुत हालत खराब है। आपने विचार के जोड़े उनकी बात की कि उन्होंने जाके इनकलाब बर्पा कर दिया, वो जो फस्तायत थी, ताकत का इस्तेमाल था, वो सारा ख़त्म करवा दिया। सुहेल अफरीदी से इतना खौफ क्यों है? और दूसरा, मेरे ख्याल में पहला सवाल जो था वो उससे शुरू कर लें आप भी। अलीमा खान साहब अब वो पीटीए के अंदर भी, कल पार्लियामानी पार्टी के इजलास के अंदर भी आपको पता उनकी फिर मुखालफत हुई है। अलीमा खान पीछे हट जाएं तो फिर इमरान खान की बात कौन करेगा? सुहेल अफरीदी साहब या फिर अलीमा खान को ही डटे रहना चाहिए, तब जाके ये मुलाकातों वाला जो बंद दरवाज़ा वो खुलेगा? भाई, अलीमा खान से जिनको मसला है, प्रॉब्लम ये है कि कोई आता भी तो नहीं है ना। गौर खान साहब किधर है आज? वो 4 बजे तक। असद कैसर साहब किधर है? ठीक है, जितने भी इमरान खान के नाम पे वोट लेके बैठे हुए हैं, वहां पर अलीमा खान के साथ बैठता कौन है? मीना खान अफरीदी, शाहिद खटक, शफी जान, शौकत बसरा, सलमान राजा। आप लोग किधर हैं? आप लोग हैं किधर? अलीमा खान बिल्कुल गलत है जी, अलीमा खान ने बड़ा गलत किया, कुरान खानी करवाई, नहीं होना चाहिए, कुछ भी नहीं करना चाहिए। बट ये लोग हैं किधर? इनके पास तरीका क्या है वो बता दें। ठीक, अगर आपने किसी पे तनकीद करनी तो आपके पास कोई बेहतर हल मौजूद होगा ना, वो हल पेश कर दें। आप लोग डर के, ये मैं बड़े दिन से मिसाल दे रहा हूँ, पीटीआई की मिसाल है, ये सारे एमएनए जो है ये सांड है। ठीक है, इनमें संडे जितनी जान है। क्यों? इनके पीछे है अवामी कुव्वत। वो 4 लौंडे हैं, मैंने सुबह भी ये कहा, ये रंगदे बसंती वाले लौंडे हैं, 4 लड़के हैं जो रियासत से आगे खड़े हुए, वो डरते नहीं, वो सेल्फियां ले रहे हैं। कराची में कोई भी रिपोर्टर किसी भी अक्लमंद से पूछे, वो कहते हैं कीड़े मकोड़ों की तरह लोग निकल गए। ना पीटीआई का कोई बंदा था वहां पर, ना वहां पर कुर्सियां थी, ना साउंड सिस्टम था, ना वहां पर कोई वेलकमिंग पार्टी थी, ना कोई गाड़ी ट्रांसपोर्ट चल रही थी। स्पॉन्टेनियस लोग खुद पहुंचे। ठीक है, फ्लैश लोग खुद पहुंचे। भाई, ये आपकी ताकत है। आप बने हुए हैं वो संडा जिसको प्लास्टिक की कुर्सी के साथ बांध देते हैं, वो वहां से हिलता नहीं। आपको अपनी ताकत का पता है नहीं, आपको डराते हैं, आप डर जाते हैं। फिर अलीमा खान नहीं तो व्हाट नेक्स्ट, ये मुझे असद कैसे का पता। अगर अडयाला से बेहतर एक आइडिया के केसेस तो इधर नहीं सुने जा रहे, हाई कोर्ट पे प्रेशर डालना ज्यादा जरूरी है या अडयाला इंतजामिया पे, या दोनों साइडों पे? ये हो कैसे, ये ब्रेक कैसे होगा जो इमरान खान से मुलाकातों वाला है?
नहीं, मेरे ख्याल से देखिए मुलाकात इनको इवेंचुअली तो ये कब तक रोक सकते हैं, वो एक इंटरनेशनल प्रेशर ही है ना, हाई कोर्ट में प्रेशर कोई, आपको पता है कि हाई कोर्ट के अहकामात की कम से कम खिलाफवर्जी, डोगर साहब अदालत से तो भाग जाते हैं ना, इतना प्रेशर तो होता है। हाँ, इतना प्रेशर होता है। सो अब वो करने तो नहीं देना उस तरह से, ये हाई कोर्ट के अकॉर्डिंगली जो है उनके अहकामात को फॉलो करते हुए तो इजाजत नहीं मिलेगी। इवेंचुअली ये जो प्रेशर बिल्डअप हो रहा है, जो एक अवामी प्रेशर है, इसी में और 8 फरवरी जब तक करीब जितना आ रहा होगा, वो कहीं ना कहीं ये ढूंढ रहे होंगे कि जी इनको टेबल पे लेकर आओ, कहीं ना कहीं से कोई बातचीत हो। और जो आपको पीटीआई के अंदर भी पता है, मफामती और मजामती जो ये ग्रुप्स हैं, सो मफामती ग्रुप, और जिस तरह अदील ने भी कहा कि आप जो है वो आज मैं हैरान थी, आमिर डोगर साहब जो है वो रिपोर्ट पेश कर रहे थे असेंबली में, आप कायमा कमेटी, सारी कमेटी से आप बाहर निकल गए, तो इमरान खान के फैसलों को जो निगेट करना है, या जो बारीक वारदात होती है वो इस फॉर्म में नजर आती है। शेख वकास अकरम साहब मेरे प्रोग्राम में थे, बसत एहतराम, मैंने उनसे पूछा कि भाई क्या मोमेंटम है, किस तरह से मोमेंटम को आगे बढ़ाए। नहीं जी, पंजाब में आप देखें कि जिस तरह की फसाइयत है, एक सोहेल आफरीदी केपी से जाके अगर पंजाब के बंदों को निकाल सकते हैं, लाहौर में क्राउड निकाल सकते हैं, बावजूद इसके कि उसको, और लोग अपनी मर्जी से निकल के आए हैं, लोग निकल के आए हैं, इतनी आपने लिबर्टी चौक से लेकर हर चीज उसके लिए बंद कर दिया, वो गली गली मोहल्लों में जाके उसने, और वो भी इल्जाम जी लंडा बाजार में चला गया, वो बंदा निकला है उसके लिए। तो ये आप नहीं कर सकते थे जो सारे आप ओहदे और सारे पोजीशंस आप एंजॉय उसके लिए पहले पंजाब आना पड़ेगा ना, मैं पंजाब नहीं आऊंगी, उनका तो अपना नारा है, उनका अपना अलग इशू है। और दूसरा सोहेल अफरीदी साहब ने एक ऐसा क्या कारनामा सर अंजाम दिया है कि उनके आने के बाद, जैसे पंजाब से वापस आए थे तो उस्मान बुखारी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, अब ये वापस आए हैं तो शर्जील मेमन साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, भाई बाद में क्यों? अभी समझ आ गई है इनको। हाँ। इनको अच्छे तरीके से नजर आ रहा है कि भाई लोग हमारे साथ नहीं है पार्टी की, वो तो उनको 8 फरवरी का पता है। ना आप इनको बेहतरीन नजर आ रहा है। बेसिकली प्लान क्या था, हाँ। आपको समझने की जरूरत है। प्लान ये था कि आंख हो जल पहाड़ हो जाए। ये फार्मूला इन्होंने लगाया है इमरान खान पे 2022 के बाद, जेल में डाला है, नॉम नहीं ले सकते आप, आपने तस्वीर नहीं चलानी। इन्होंने सोचा वो जहन से निकल जाएगा। अभी आज 3 साल होने वाले हैं, टीवी चैनल पे एक दिन इमरान खान की तस्वीर नहीं चली, नहीं चली हैं, जब ISPR ने चलाई है तब चली। ISPR चलाता रहा, लेकिन जियो न्यूज उस दिन कराची में जाके इमरान खान के वो ब्लर करके, पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैनल आज़ादी सहाफत का चैंपियन है, इतनी सहाफत उसमें कूट कूट के बढ़ी है, नासों से उनकी सहाफत बाहर आ रही होती है। ठीक है, वो लोग जो हैं वो बैठ के लाइव कवरेज किया, इमरान खान की तस्वीरें ब्लर करते हैं। सोहेल अफरीदी का लाहौर दौरा आपने नहीं चलाया, कराची दौरा आपने नहीं चलाया, आपको जो भेजा जाता है आप वो चला देते हैं, सवाल आप करते नहीं है। फिर आप कहते हैं जी मीडिया के बड़े बुरे लाते हो, उन्हें कौन थानू देखेगा। अभी इंटरेस्टिंग मैं आपको बताता हूँ हमारे मीडिया के हालात क्या है। एक लड़का है हसनैन रफीक, नया पाकिस्तान टीवी चैनल वो चलाता है, नया पाकिस्तान, ठीक है, वो यूट्यूब पे चलाता है, वो साथ फिर रहा है, धक्के खा रहा है, जा रहा है इनके साथ, वो लाइव कर रहा था जलसा, सिर्फ वही लाइव कर रहा था। हम टीवी ने उसके लाइव कवरेज पे अपना लोगो लगा के 2 लाख व्यूज हासिल किए हुए उस वीडियो पे। ठीक है, ये हमारे अब बड़े टीवी चैनल्स के हालात हैं। तो बाकी इसी तरह के हालात हमारी पार्टी के भी हैं। ये जो आमिर डोगर की बात करी थी, आमिर डोगर साहब इतने दुख भरे तरीके से वो इनकी वो करवा रहे हैं, अपोजिशन लीडर तैनाती, उनके दिल पे काचू चल रहे होंगे, छुरे चल रहे होंगे, चाकू नहीं काचू चल रहे होंगे उनके। तो महमूद अचकज़ई साहब को आप मान जाएंगे, ऐसी कौन सा सरेंडर कह लें पीटीआई ने कर दिया है, या कुछ हुकूमत मजबूर होगी? ये आज़ाद साहब हैं जो उनकी तकरीरों के ट्रांसक्रिप्ट मंगवा रहे थे, फौज के खिलाफ क्या कहा है, अदलिया के खिलाफ क्या कहा है, फिर जनाब केसेस की तफसीलात मंगवा रहे थे उमर अयूब साहब की। अब अचानक से सिर्फ उन्हें टाइम टेक किया, या वाकई अब कुछ ऐसा हो गया है जिसकी वजह से उनके पास रास्ता कोई नहीं है? नहीं, 2-3 चीजें इसमें है। एक तो 1-1.5 महीना पहले ये बात सामने आई थी कि जी महमूद अचकज़ई साहब के नाम से मुतालिक रायवेंड में शायद मियां नवाज शरीफ साहब पर भी वो भी बड़ा गुस्सा किए थे कि भाई क्यों नहीं ये चीज हो पा रही है। वो भी बहरहाल शायद गिमिक्स ही थे, सियासत सबने करनी है। अचकज़ई साहब की जब से नॉमिनेशन हुई थी तब से ये बात बिल्कुल क्लियर थी कि जो दीगर हलके हैं, जो पावर सर्कल्स हैं, उसमें अचकज़ई साहब का नाम वो एक्सेप्ट नहीं करते। अचकज़ई साहब एक हार्ड लाइनर है। अचकज़ई साहब बतौर ऑपोजिशन लीडर इज अ नाइटमेयर फॉर द गवर्नमेंट। ये तो फ्रेंडली ऑपोजिशन है पीटीआई के, जितने आपको बरजमान नजर आते हैं अरकान पहले 2 रोज में, और मीठे मीठे, और जो हुकूमत खुद भी कह रही है कि जी ये तो आके हमसे गिले करते हैं कि हमारी पार्टी में हमारी नहीं सुनी जाती है। सो हुकूमत को जाके जो पूरे आप मवाद दे देते हैं, सो इस ऑपोजिशन को हुकूमत तो पसंद करती थी, इस किस्म की ऑपोजिशन। अचकज़ई साहब आ जाएंगे जो कि वैसे ही फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं इमरान खान साहब के मैंडेट की वापसी के लिए।
اچکزئی صاحب سے زیادہ آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی متحرک نظر آ رہا ہے؟ جو اچکزئی صاحب لاہور جس دن پہنچتے ہیں پہنچ کے وہ پہلی جملہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں جب آ رہا تھا راستے بھر میں ہزاروں بندہ عمران خان سے پیار کرتا ہے لیکن اس کی پارٹی کے اس کی تنظیم کے 20 لوگ ساتھ چلنے کو لاکھوں عمران خان کے نام پر نکل آتے ہیں اور 20 لیکن تنظیم کے اندر تنظیم اور اس طرح سے آپ انقلاب نہیں لے کر آ سکتے. سو ابھی بھی مطلب آئی ایم ویری ڈاؤٹ فل کہ یہ اچکزئی صاحب کا بطور جو لیڈر آف دی اپوزیشن نوٹیفائی اس طرح سے کر دیا جائے گا. میں سے پوچھ رہا ہوں آپ کے مائک کرنے والے محمود اچکزئی صاحب وہ ونڈر بوائے ہیں یا حکومت کے پاس کوئی اور ونڈر بوائے ہے جس کے بارے میں اتنی سٹوریز کی جا رہی تھی؟ شہباز شریف صاحب سے اچھا کوئی جی حضوری والا بندہ اب چاہیے مل سکتا ہے؟ اس سے اچھا کون کیا ہو سکتا ہے؟ سر وہ پتہ ہے کیا، وہ ایک انڈین فلم کا ڈائلاگ تھا کہ کوئی کسی کے لیے کتنا ہی کچھ کر لے کم پڑ ہی جاتا ہے. وہ شہبازی بھائی اسپیڈ جو مرضی کرنے ڈکی میں سفر کر لیتے ہیں تو باقی کیا بچ رہا کم پڑ ہی جاتا ہے. تو ونڈر بوائے تو آئے گا. ابھی پرفارمنس آپ دیکھ لینا کیا راج خان کا نہیں آئے گا آئے گا. ہاں یہ سارے عمران خان بھی یہی سوچ رہے. عمران خان تو کہتا تھا میرے 11 کے بعد آپشن کیا ہے، اگلے نے کہا لو جی پرانا ٹین ڈبا جمع کرو، چلو جی جان دے، تو آ جائے گا. جو پرفارمنس ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. تو اللہ بہتر کرے. اگر یہ ابھی ڈار صاحب کو واپس لے کے آیا گیا ہے، ڈار صاحب نے امپورٹس ڈبل کرنی ہے، 60 بلین کرنی ہے ان کی زیر نگرانی ڈار کمیٹی بن رہی ہے. شیشے کے سامنے کھلوا کے ڈبل نظر آنے شروع ہو تو ہے ڈار صاحب یہی کر سکتے ہو. تسی دیکھو تسی کتنے عقل مند ہو کہ ہم نے افغانستان کے ساتھ بارڈر بند کیا ہوا ہے، جو واحد ملک تھا جس کا ہمارے سرپلس میں تھا، ہم ان کا بارڈر بند کر گئے. میڈم سی ایم کے بارے میں اگلا سوال تھا. ان کا ویژن آج مجھے نظر آیا. ٹریڈ ہماری انڈیا سے بند ہے، بارڈر ہمارا آلریڈی افغانستان سے ہم نے بند کیا ہوا ہے. اب جو ایران کے حالات ہیں وہ سب کے سامنے، ہم ٹریڈ اب کر ہی نہیں سکتے. تو یہ جو میڈم نے آج آلو اور کینو کے لیے 2 راستے تلاش کیے، وہ 2 راستے میں بھی تلاش کرنے میں لگا ہوں. کیونکہ آپ کی نظر گزری ہے کہ کہیں پاکستان میں کوئی سمندر کے راستے کو سرنگ جاتی ہو کہیں کہ ہم نے ٹریڈ وہاں سے پنجاب میں کرنی ہے؟ میڈم کے ویژن پر میں کچھ نہیں کہہ سکتی. میں صرف مس میرا جی کہتی نو کمنٹس. میں آپ کو بتاتا ہوں میڈم آج پہلی دفعہ رینا جی بات گئی. میڈم جی کا ویژن ہے، میڈم جی کی دریا دلی ہے کہ میڈم جی نے آلو چک کے امریکہ نہیں چھوڑ دیتے، اور نشانہ لا کے ازما بخاری نو کہتی منہ پا کے فائر کر کے چھوڑ دیتے. ٹھیک ہے، مطلب ان کی عقلیں چیک کرو. عقلیں آلو کا جو حال ہوا ہے وہ آپ سب کے سامنے واقعی آلو بن چکے ہیں. ٹھیک ہے، 150 روپے تڑی مل رہا ہے شہروں میں، گاؤں میں 50 روپے تڑی مل رہا ہوگا، 10 روپے کلو بک رہا ہے آلو، رول رہا ہے آلو، کوئی لینے کے لیے تیار نہیں. آپ کے جو کنو پالش کر رہے تھے سارے ایکسپورٹ، وہ سارے بند پڑے ہوئے ہیں. دنیا کا بیسٹ. ٹھیک ہے، تو دنیا کا بیسٹ وہ ادھر کولڈ اسٹوریج میں سڑ جائے گا. ٹھیک ہے، چند صاحب بھی تھوڑے دن بعد بھیج دیں گے، آپ کو بھی کنو بھیج دیں گے، پیٹی میرے کو بھی بھیج دیں گے. ٹھیک ہے، آ جائیں گے کنو، ہمیں مفت کے کنو ہم کھائیں گے. اور چند صاحب کے کنو کو ریسیو نہ کرو تو وہ فون کرے گالیاں بھی نکالتے ہیں. مختارہ فون کرتا ہے کہ چند صاحب نے بھیجا ہے، فوراً تو پہلے ریسیو کرو. ٹھیک ہے، کہنے کی بات یہ ہے کہ کوئی تو عقل مند لوگوں کو لے کے آئیں کسی طریقے سے. عقل مند لوگ دیکھیں نا، صدر کے پاس اختیار ہوتا ہے آرڈیننس جاری کرنے کا، وہ خود ہی آرڈیننس جاری کر کے پھر پکڑے بھی گئے. سر یہ پہلے کر چکے ہیں. عارف الوی صاحب قسمیں کھاتے تھے کہ میں نے نہیں کیا ملٹری ایکٹ میں ترمیم پہ سائن، میں نے نہیں کیا آفیشیل سیکرٹ ایکٹ پہ اوپر. اس ٹائم ایم ایس لے کے بھاگ گیا تھا ان کا. ٹھیک ہے، وہ کہ ہم نے میرے واپس کر دیا. ہونا چاہیے کہ یہ اسپیشل اکنامک زون سے متعلق ہے. اسپیشل اکنامک زون آپ کو یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اس میں سونا اور ہیرا جو حکومت پہ بیٹھے ہوئے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. سونا یوریا کا کوئی. لیکن اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے نا کہ غیر نمائندہ پارلیمنٹ ہوتی تو کیسی حرکتیں کرتی ہیں. ابھی وہ ہمارے جو جن کو حوالدار اسپیکر کہتے ہیں، محمود خان اچکزئی صاحب، وہ ایاز صادق صاحب جو دنیا کے سب سے بڑے دانشور ہیں بڑے. ٹھیک ہے، بہانے سنے، باتیں سنے، اس کے بعد آپ پارلیمنٹ کو دیکھیں، اس کے بعد آپ حرکتیں دیکھیں وہاں پہ کیا ہو رہی ہیں. آپ کو اندازہ ہوگا. مثال کے طور پہ آج وہ طلال چودھری صاحب جو کہ سب سے مفکر اعظم ہیں اس صدی کے عظیم، ہر چیز کے، آج وہ درختوں کا بھی وہ بتانے آئے تھے. آفیشیل فگر مان کے گئے ہیں 29,000 درخت ہم نے کاٹ دیے، قتل کیے. ٹھیک ہے، نہیں ہے یہ قتل ہے. 29,000 کرمنل ایکٹ ہے، کرمنل ایکٹ ہے. وہ درختوں کے قد میں پڑ گئے. کیا پیارا ٹویٹ کیا تھا انہوں نے کہا جی کہ ہم برے درخت کاٹ کے وہ اچھا سریا ادھر ڈالیں گے. یہ بتا رہے ہیں ہمیں ایوب خان نے لگایا تھا جنگلی شتوت یہاں پر اسلام آباد میں. اب یہ میں آپ کو ہسٹری بتاتا ہوں. ایوب خان نے، کیونکہ مجھے پودوں کا بہت شوق ہے اور میں بھی ایک اپنی ذات میں انجمن ہوں، ایوب خان نے یہاں پر لگایا تھا جنگلی شتوت. وہ جنگلی شتوت نے پولن کر دی تھی. پولن میں کیا ہوتا ہے جی، آپ کو کھنگ آئی تھی، آپ کی ناسیں وقت پڑتی ہے جی، آپ کو ویزنگ ہو جاتی ہے. انگلش میں اس کو ویزنگ کہتے ہیں. جی. ٹھیک ہے، ویزنگ ہوئی. انگلش لوگوں کو ویزنگ ہوتی ہے، ان والے لوگوں کو ویزنگ ہمیں ہماری نلی چوچ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، سا کٹ جاتا ہے، دم ہو جاتا ہے، سینہ پاری ہو جاتا ہے. ایوب خان کے لگائے ہوئے وہ درخت آپ آج تک کاٹ رہے ہیں، وہ مک ہی نہیں رہے. ٹھیک ہے، اسلام آباد آپ نے ٹینڈا کر دیا، وہ مک ہی نہیں رہے. آپ کو یہ اندازہ ہے
میں آپ کو وہ فگر بتا دیتا ہوں, مجھے زبانی یاد ہے. ایک جو بڑا درخت ہوتا ہے نا, 20 سال پرانا درخت, وہ سال میں 25 سے 30 کلو کاربن ڈائی آکسائڈ جذب کرتا ہے. ٹھیک ہے, اس کی جگہ جو پودا لگا رہے ہیں نا, یہ پودا پہلے 5 سال کچھ بھی نہیں کرے گا, اور اوپر سے اسموک کے جتنے مسائل ہیں, اسموگ چھوڑے آپ کا اسلام آباد کا ٹیمپریچر 5 سے 6 ڈگری اوپر جائے گا. ٹھیک ہے, اسلام آباد آپ کا گرم ہوگا, مزید گرم ہوگا. جو یہاں پر مزے لیتے تھے نا آپ کے اسلام آباد, ہاں اسلام آباد اسلام آباد. ٹھیک ہے, طلال چودھری صاحب ہمیں بتا رہے کہ ہم نے جنگلی شتوت کاٹے. طلال چودھری صاحب کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ جنگلی شتوت 2 قسم کے ہوتے ہیں, ایک مادہ ہوتا ہے, ایک نر ہوتا ہے. صرف نر پولن پھیلاتا ہے, مادہ پولن نہیں پھیلاتا. مادیاں نو چھڑ دینا سیو کے سے ذبح کیتے. صحیح. ٹھیک ہے, مطلب کوئی انکمپیٹنس کی انتہا ہوتی ہے. اسی لیے پھر وہ ونڈر بوائے کی بات کرتے ہیں نا, کچھ لوگوں کو پسند ہوں گے طاقتور لوگوں کو. شہباز شریف صاحب ہر بات پہ یس سر کہتے ہیں, وہ کہیں بھی پوچھے بغیر نہیں جاتے. سوئمنگ پول میں جاتے ہیں تو موبائل شوکت کو پکڑایا جاتا ہے کہ شوکت کال ہے تو مجھے باہر نکال دو, اگر کال ہے تو مجھے باہر نکال دو. کانفلکٹ کے دوران وہ مچھی کا سپر. بھائی اگلوں کو تو پول ملے ہوئے ہیں نا, اگلے تو نہیں تو یہ کر رہے ہیں نا, موجے لگی ہوئی ہے نا. بڑا غلط تو عوام کا ہو رہا ہے. آپ مجھے کہانی سناتے ہیں روزانہ آ کے. ہمارے وہ ایک پروفیسر ڈاکٹر احسن اقبال صاحب ہیں جو اڑان پاکستان کری جا رہے ہیں, بیڑا غرق کر کے جو پروجیکٹ کرتا ہے وہ بندہ فیل ہوتا ہے. اڑان کری جا رہا ہے. میں ایک اور چیز جو آپ نے جو بات کی تھی ابھی تھوڑے دیر پہلے, ہمارے یہ ویلاگ سٹارٹ کرنے سے پہلے, جو وہ جینزی کو چھیڑنے کی جو بات کر رہے ہیں, جی وہ میں آتا ہوں اینڈ پہ رانا ثناء اللہ صاحب لوگوں کے لیے بھی کہ وہ کامنٹ کر کے بھی ہمیں بتائیں, اور جو جینزی بھی ہمیں دیکھتے ہیں وہ بھی ذرا بتائیں کہ وہ کس طرح سے پھر آگے ریئیکٹ کریں گے. بڑی مہربانی جب وہ الیکشن سے باہر ہو جائیں گے. اس سے پہلے ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. کل سے ہم نیوز پر ہماری محترمہ آسمہ شرازی صاحبہ کے شو میں اگر بیرسٹر عقیل صاحب کی توجہ نہیں بھی تھی نا کہ سہیل افریدی صاحب کو گرفتار کیا جا سکتا ہے, نااہل کیا جا سکتا ہے, انہوں نے 2-3 دفعہ بڑا زور دے کے پوچھا ہے سہیل افریدی کو نااہل یا اس طرح کیا جا سکتا ہے. ان کی اس وقت 9 مئی میں جو فرینزک ہوا اور اس میں وجہ کیا لکھی گئی کہ ان کی پروفائل پکچر اس ویڈیو سے میچ کرتی ہے. یہ نہیں بتایا گیا وہ کہاں پر موجود تھے, کیا کر رہے تھے. ان کی اپنی پوسٹ کی ویڈیو جو ہے وہ 16 مارچ 2023 کی ہے شاید. جی تو اس کو 9 مئی کے کنورٹ کیا گیا. سہیل افریدی کو نااہل کرنا اس وقت سب سے بڑا ٹاسک ہے. سہیل افریدی ان کو کھٹا پاس تو ان کو نہیں پتا لائن لگی ہوئی ہے اور بھی آ جائے گا. دیکھیں ان کو تو گنڈا پور جیسا بندہ چاہیے تھا نا, تو سہیل کو تو کل کسی شادی میں سلامی ان کو دینے پر بھی انہوں نے کہا اللہ تمہارے دل سے اسٹیبلشمنٹ کا خوف ختم کرے, ان کو دعائیں مل رہی ہیں. ہاں گنڈا پور صاحب. سو گنڈا پور صاحب, اب آپ سب سے بڑی اگزامپل تو وہ تھی جب لاہور جب جا رہے تھے گنڈا پور صاحب, تو کوئی کوئی استقبال نہیں ہونا, اور سہیل افریدی صاحب کے لیے جو روڈ بلاکس اور ساری چیزیں. لیکن میں بتانا یہ چاہتی ہوں کہ سہیل افریدی صاحب ان کو کرنے کو تو یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, بالکل ڈسکوالیفائی سب کچھ. کچھ اگر آپ کے دماغ میں کوئی چیز نہیں بھی آ رہی ہوگی, آپ کو لاجک تو اب رہ نہیں گئی ہے کوئی بھی اس ملک میں, سو کہیں کچھ بھی چیز جوڑ کے وہ بنا سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ خیبر پختونخوا سے SSP جو ہے وہ پولیس خیبر پختونخوا کی وہ 8 GB کی USB بھیج رہی تھی, اور 4 دن کے اندر رپورٹ فورینسک رپورٹ تیار ہو گئی تھی. لیکن اور وہ اس مقدمے میں اس حکومت نے جو کمیشن بنایا وہاں شاید وہ پیش بھی نہ, اور وہ USB ان کی گم جائے. ٹھیک ہے, لیکن نامنیٹڈ نہیں تھے بائی دا وے یہ کیس میں. سو اور لیکن مجھے آئی لائک سہیل افریدی اسٹائل ویری سیز کہ وہ جو انہوں نے کراچی سے واپس آتے ہوئے کہا تھا, انہوں نے کہا میں اتنا مشکل کر دوں گا اگلے والے کے لیے, جو چیزیں میں کر رہا ہوں اگلا والا سیٹ کر دوں گا. اب آخری سوال جنریشن زی کے حوالے سے 18,000 ووٹر ڈیلی ایڈ ہو رہا ہے, 2.5 کروڑ ووٹر ہوگا, اور خبریں گردش کرنا شروع ہو گئی ہیں کہ بھائی جان اگلے ووٹر کو کنٹرول کرنے کے لیے اب 18 سال کے بجائے 25 سال کا ووٹر کر دیں. تو 25 سال والا بھی تو وہی ہے, مصیبت تو نہیں ختم ہوئی, آنکھیں بند کر لے بلی تو نہیں غائب. عدیل کے کامنٹ سے پہلے میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی, مالک صاحب کے شو پہ وہ جو رانا صاحب نے کہتے ہیں ہم یوتھ فرینڈلی بیانیاں بنا رہے ہیں, ان کو تو کہتے ہیں کہ یوتھ فرینڈلی بیانیہ ہوگا کہ آپ ووٹر ہی کو ہٹا دو. ان کو تو کہتے ہیں ان کے دماغ پر فتنے والے نے کنٹرول کیا ہوا, ان کو تو ویسے ہی وہ سائڈ میں کر دیتے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ وہ تم کتنے بھٹو مارو گے, جو واقعہ تھا نا وہ یہی واقعہ ہے. اچھا یہ کنیکٹ کر نہیں پا رہے. دیکھیں ابھی پھر دوبارہ مسئلہ ہوا ہے کہ یہ مجھے بتاتے ہیں نواز شریف, میں نے 1980 میں موٹر وے کا خواب دیتا, 85 میں بنا دی تھی آپ لوگوں کے لیے موٹر وے, ورنہ آپ لوگ ابھی تک کھوتا ریڈی پہ سفر کر رہے ہوتے. بچے آج کل کے وہ ہمارے جیسے تھوڑی ہیں, وہ ہمارے ماں پیو جیسے تھوڑی ہیں کہ میاں صاحب تاڑی بڑی مہربانی میرا گٹر بنوا. اور اس کی ایگزامپل وہ ہے کہ زورین کو ماں باپ کو انہوں نے پریشر کیا, تو زورین نے آ کے سوائیاں انہوں نے ضرورت دی. زورین ابھی بھی یوٹیوب پہ اپنے لگا ہے, بتا رہے ہیں کہ وہ جی آپ روڈ سڑکیں بنانا جو ہے وہ آپ کا بیسک رائٹ ہے, وہ کوئی احسان نہیں کرتا. یہ میرے باپ کے سر پہ احسان نہیں ہے. ٹھیک ہے, پیپل نیڈ ٹو آسک کوسچن. ہمارے یہاں پر سوال جب کرو تو وہ کہتے ہیں آپ محب وطن نہیں ہے. محب وطن کا تیرے مامے تیرے سے میں نے سرٹیفکیٹ تو نہیں لینا نا. ٹھیک ہے, لوگوں کو بچوں کو یہ سمجھ آ گئی ہے. رانا صاحب کو یہ مر کے بھی سمجھ نہیں آ سکتی. رانا صاحب کی اپنی جو بیٹی ہے ان کو, اس کو رانا صاحب سے زیادہ پتا ہوگا.
اس کو وہ گھر بیٹھی وہ موبائل پہ دیکھ رہی ہے, اس کو پتا ہوگا میرا ابا کس دن میں کدھر جائے. ہو سکتا ہے اس نے رانا صاحب کے موبائل میں ٹریکر ڈالا ہو, رانا صاحب کدھر جاتے ہیں وہ پورا دن دیکھتی رہتی ہے ابا کدھر جا رہے ہیں. بچے ایسے ہیں کیا حکومت کو پوتا پوتی تو پھر وہ جنزی جن الفا بیٹا اسٹارٹ ہو جائے گا. کیا آپ دیکھو ایک سیکنڈ, آپ دیکھیں کراچی میں سہیل آفریدی جب آیا, چھوٹے چھوٹے بچے کھڑکیوں میں کھڑے ہوئے ہیں, وہ عمران خان کے نام آ رہے, 6 سال ان کی عمر ہوگی, 3 سال کے وہ ہوں گے بچہ وہ گاڑی میں بیٹھا ہوا کیا ہاتھ پکڑا. اب عورتیں فلیٹوں میں پی ٹی آئی کے جھنڈے لے کے, وہ آپ کو نفرت کا ووٹ, عمران خان کی محبت کا ووٹ پڑے نہ پڑے, آپ سے نفرت کا ووٹ عمران خان کو ضرور پڑنا ہے. صحیح, ریونج کلنگ ہونی ہے ایک دفعہ. کیا حکومت اتنی پاگل ہے, اس کو یہ نہیں پتا کہ الیکشن تو جیسے چاہیں کنٹرول کر لیتے ہیں, اب ووٹرز کو نکالنے کی آپ کو ضرورت کیا ہے؟ یہ آپ نے کبھی یہ لاجک نہیں سوچی؟ میں کہہ رہا تھا ان کو بھی پتا نا حالات میں سائیکولوجیکل ان کو ونڈر بوائے آ ہی جانا نا کبھی, شفاف الیکشن ہی نہ ہو جائیں کہیں, ووٹر کو کنٹرول کر لو. دیکھیں یہ 2 سال پہلے جو 8 فروری کو بھی یہ نہیں دیکھ پا رہے تھے کہ 8 فروری کو کیا کچھ ہو جائے گا, تو لائٹیں بند کر کے گھروں کو چلے گئے تھے, سمجھانے والوں نے کہا واپس آؤ. لیکن انہوں نے آپ صرف سنے نا جو کینڈیڈیٹس الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کر رہے تھے, ان سے سنے کہ رات گئے تک حالات کیا تھے, رات گئے تک آپ نے کس طرح سے لوگوں کو آپ نے وہاں پر وہ کروایا, ان کا الیکشن سمبل جو ہے وہ فوراً سے آپ نے تبدیل کر دیا, اور کس طرح سے آپ نے ان کے لیے مشکلات کھڑی کی. اتنا کچھ آپ نے جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس تھے وہ آزاد امیدوار سملر قسم کے سمبلز کے ساتھ, اور اس پر آپ جوانوں کو تو چھوڑے سینئر سٹیزنز نے اپنے آپ کو الائن کر لیا. بہت بڑی بات تھی میرے خیال سے 8 فروری 2024 کے ابھی تک اس سرپرائز سے یہ لوگ باہر نہیں نکل سکے, اور ایسی کوئی بھی شوق سے اور ایسی کوئی بھی موو کرنا چاہیں گے تو اس کو کاؤنٹر. یہ ہم بھی سوچتے ہیں, آپ بھی ذرا سوچئے گا کہ حکومت نے یہ کیسے سوچ لیا کہ اگلے انتخابات شفاف ہوں گے, اور سب سے زیادہ جو متنفر ہے جنریشن زی ہو یا الفا ہو, ان میں سے کو ووٹ انہیں نہیں دے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ جنہوں نے عمران خان کو خود اپنی آنکھوں کے سامنے صرف 3.5 سال دیکھا کہ اس شخص نے اس ملک پر حکومت کی ہے, اور ان کو اتنا شعور دے کے گئے ہیں کہ آنے والے انتخابات میں حکومت کو خود پتہ ہے کہ 2024 میں ان کے ساتھ جو ہوا وہ اگلے انتخابات میں ہی ہوگا. مجھے عدیل راجہ صاحب کو اور علینا شنگی صاحب کو اجازت دیجیے, اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.